वफाकी वजीर असद उमर इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आगे उसको देख के हमने फिर फाइन ट्यून करके इस निज़ाम को फाइनलाइज किया। पहले नेशनल कमांड सेंटर में चीफ सेक्रेटरीज के साथ मुशावरत हुई, फिर उसके बाद हेल्थ मिनिस्टर्स के साथ हुई, फिर चीफ मिनिस्टर्स के साथ मुशावरत हुई और आज उसकी हतमी मंजूरी जो है वो नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी के इजलास में दे दी गई है और वज़ीर आज़म और तमाम वज़राए आला ने इसकी मंजूरी दे दी है। इंशाअल्लाह ताला कल से ये नेशनल जो सिस्टम है हमारा वो इम्प्लीमेंट होना शुरू हो जाएगा। ये निज़ाम जो है ये चलता है हमारी एपेक्स बॉडी, यहीं से नेशनल कमांड सेंटर से ये मैनेज भी किया जाएगा, इसकी मॉनिटरिंग की जाएगी, लेकिन उसके बाद वो नीचे सूबों की मुकम्मल इसके अंदर सिर्फ मुशावरत नहीं बल्कि उसकी ज़्यादातर जो इम्प्लीमेंटेशन है, जो अमल दरामद है, वो होना भी जो है वो सूबों के ज़रिए होना है और वो नीचे तहसील के लेवल तक जाता है। जो सूबाई इंतज़ामिया की हमारे लोग हैं और सूबाई हेल्थ मिनिस्ट्रीज़ के जो लोग हैं वो इसके अंदर भरपूर शिरकत करेंगे। इसके अलावा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जो इदारे हैं वो इदारे इसके अंदर एक अहम किरदार अदा करेंगे और इसके अंदर वफाक की सिविल और मिलिट्री जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो भी शामिल हैं इसके डिज़ाइन के अंदर और इम्प्लीमेंटेशन जो है वो सूबाई हुकूमतें करेंगी और ग्राउंड लेवल के ऊपर भी फ़ौज की सपोर्ट इम्प्लीमेंटेशन के अंदर मुकम्मल तौर पर अवेलेबल होगी। तो एक मुकम्मल कौमी रिस्पांस डेवलप किया गया है और इंशाअल्लाह ताला जैसे मैंने कहा अब जबकि इसकी नेशनल कमांड सेंटर ने, नेशनल कोऑर्डिनेशन सेंटर ने कमेटी ने इजाज़त दे दी है तो इस इजाज़त के बाद कल से ये इसकी इम्प्लीमेंटेशन शुरू हो जाएगी। तीसरी चीज़ जिसकी वज़ीर आज़म ने हिदायत दी थी वो पावर डिवीज़न ने अपने फ़ैसला फ़ाइनल कर दिया, उसकी नोटिफिकेशन भी निकलने वाली है और इंशाअल्लाह ताला रमज़ान के महीने के अंदर सहर और अफ्तार के औकात पर कोई लोड शेडिंग नहीं होगी। किसी भी मुल्क के हिस्से के अंदर सहर और अफ्तार के वक्त जो है वो लोड शेडिंग नहीं की जाएगी। नोटिफिकेशन के अंदर इसकी सारी तफसीलात भी पावर डिवीज़न की आ जाएंगी कि एग्जैक्टली क्या औकात हैं जिसके अंदर ये मेंटेन किया जाएगा। लेकिन इंशाअल्लाह ताला पूरे रमज़ान के अंदर चाहे आप पाकिस्तान के किसी भी हिस्से के अंदर रहते हैं सहर और अफ्तार के वक्त लोड शेडिंग का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा। एक और चीज़ जिसको हम आपको बताते रहते हैं जैसे जैसे हम आगे चल रहे हैं, पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा फलाही एक रिलीफ का काम हो रहा है जो एहसास इमरजेंसी रिलीफ प्रोग्राम है। तो आज तक की जो सूरत हाल है जहाँ पहुँचे हैं 57 लाख ख़ानदानों तक ये पैसा अब तकसीम किया जा चुका है और 69 अरब रुपया डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है। जैसे आपको याद होगा कि ये जब ऐलान किया गया था इस प्रोग्राम का तो उस वक़्त तखमीना ये लगाया गया था कि तकरीबन 1 करोड़ 20 लाख ख़ानदानों तक पहुंचा जाएगा और 144 अरब रुपए जो है वो डिस्ट्रीब्यूट होने थे। तो आप समझ लीजिए कि तकरीबन हम निस्फ उसका मुकम्मल कर चुके हैं। बहुत बड़ा एक पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा ये प्रोग्राम हो रहा है तो वो भी अल्हम्दुलिल्लाह चलता रहेगा, रमज़ान के अंदर भी ये जारी रहेगा। आखिर में जो मैं आपसे बात करना चाहता हूँ तमाम पाकिस्तानियों से, पहले तो मैं आपको मुबारकबाद देना चाहता हूँ। रमज़ान का महीना आने वाला है, हम सब के लिए, हर मुसलमान के लिए अहम तरीन महीना होता है, इबादत का महीना है, अल्लाह ताला से रुजू करने का महीना है और उम्मीद ये है कि न सिर्फ़ हमेशा की तरह जिस तरह मुसलमान जो है रमज़ान के महीने में अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, लेकिन इस साल ख़ास तौर पे क्योंकि इंसान जो है वो बड़ी कमज़ोर चीज़ है, इंसान जो है वो बहुत जल्द उसके ऊपर अच्छे दिन आते हैं तो वो भूल जाता है कि ये जो निज़ाम है ये कुदरत को कोई चला रहा है और हमें किसी मकसद से यहाँ भेजा गया है। लेकिन जब मुश्किल आती है तो इंसान को सबसे पहले अल्लाह याद आता है। तो यहाँ पे तो बहैसियत मजमूई एक कौम के नहीं, बहैसियत इंसानियत के एक बहुत बड़ा एक जो पिछले 2 माह 3 माह के अंदर जो दुनिया के अंदर हो रहा है ये तमाम हम सब के लिए याद दहानी है कि हम इस ज़मीन पर किस लिए आए हैं। तो मेरी तो उम्मीद भी है और यकीन भी है कि इस रमज़ान के अंदर जितनी इबादत होगी वो एक आम रमज़ान से भी ज़्यादा इबादत होगी।
لیکن یہ عبادت کرتے ہوئے ہم نے خیال رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات ہمارے لیے ہیں کیا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں حقوق العباد کی جو اہمیت ہے وہ ہر مسلمان جانتا ہے. آپ نے اور دوسرے انسانوں کا جو آپ نے حق ادا کرنا ہے اس میں سے ایک بہت اہم حق یہ ہے کہ آپ کے ذریعے کسی تک کوئی شر نہ پہنچے, آپ کے ذریعے کسی اور تک بیماری نہ پہنچے, آپ کے ذریعے کسی اور کا نقصان نہ ہو. اور اس کے لیے جو ڈاکٹرز ہیں انہوں نے ہمیں حفاظتی تدابیر بتائی بھی ہیں, اور یہ عام طور پہ میں پہلے بھی بول چکا ہوں, لوگ شکایت بھی کرتے ہیں اور کچھ پچھلے ایک ہفتے کے اندر آیا ہے کہ ذرا لوگوں نے بد احتیاطی میں ذرا اضافہ ہوا ہے, لیکن مجموعی طور پر پاکستانیوں نے دکھایا ہے کہ جب وہ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ بحیثیت قوم تو جو مشکل سفر بھی ہوتا ہے وہ اس کے اوپر بھی گامزن ہو کے اور کامیاب ہو کے دکھاتے ہیں. بہت زیادہ سماجی ہمارے جو معاشرے کے اندر رہنے کا طریقہ ہے, ایک دوسرے سے ملنے کا طریقہ ہے, اس میں بہت بڑی تبدیلیاں آئی ہیں. اور تو یہ تو اس سے پہلے ہی کر سکے, لیکن پھر میں کہوں گا رمضان کے ماہ کے اندر جس ماہ کے اندر آپ کو آپ کی جو رشتہ ہے آپ کی اور یہ ہم سب کی جو نسبت ہے اپنے خالق کے ساتھ, اللہ تعالیٰ کے ساتھ, جب اس کی یاد دہانی اتنی زیادہ ہو تو یہ جو ذمہ داری ہم پہ ہے وہ بھی اتنی ہی ہمیں زیادہ یاد رکھنی چاہیے اور انشاءاللہ رہے گی. اور یہ میں آپ کو بتا دوں, ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم بڑی سائنٹیفک بنیاد کے اوپر جو ماہرین ہیں اس سبجیکٹ کے, ایپیڈیمولوجسٹ ہیں, ڈیٹا سائنٹسٹ ہیں, ان کی مدد سے مستقل یہ کرتے رہے ہیں کہ آگے دیکھا جائے آج سے 2 ہفتے بعد, آج سے 4 ہفتے بعد, آج سے 2 مہینے کے بعد یہ بیماری کے پھیلاؤ کہاں تک جا سکتا ہے. اس کی وجہ سے اس کو پورا کرنے کے لیے ہمیں جو صحت کے نظام کے اندر صلاحیت میں کو بڑھانا ہے اس کی کیا ضرورت ہے, کتنے ہمیں N95 ماسک کی ضرورت ہے, وینٹیلیٹرز کا کتنا اضافہ کرنے کی ضرورت ہے, ہاسپٹل بیڈز کی کتنی ضرورت ہے, ICU کی ریکوائرمنٹ, آکسیجنیشن کی ریکوائرمنٹ, یہ ہم سب چیزیں دیکھتے رہتے ہیں. آج بھی ہم نے دوبارہ, اور یہ تقریباً ہر ہفتے کے اندر یہ ریویو دوبارہ ہوتا ہے, آج ہم نے بڑا خصوصی طور پہ بہت تفصیل سے ہم نے دوبارہ سے اس کا ریویو کیا. اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جو یہ ماہ آنے والا ہے, اگلا رمضان کا مہینہ جو آنے والا ہے, یہ فیصلہ کن مہینہ ہے. اگر ہم اس ماہ کے اندر وہ حفاظتی تدابیر جن کی احکامات بار بار ہمارے ڈاکٹر صاحبان نے ہمیں بتائی ہیں, ہم دل سے خلوص نیت کے ساتھ ان پر عمل کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ تعالی عید کے بعد ایسی صورتحال پیدا ہوگی کہ ہم لوگوں کی جو روزگار میں ابھی بھی بندشیں ہیں ان کو بھی مزید بہتر کر سکیں اور معاشرہ ایک اپنے اس سٹیج کی طرف واپس جائے جو ایک ہماری عام زندگی ہوتی ہے. فوری طور پر ایسا نہیں ہوگا, لیکن وہ عمل جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی شروع ہو سکتا ہے عید کے بعد. لیکن خدا نخواستہ اگر ہم نے بد احتیاطی کی, اگر خدا نخواستہ ہم نے غیر ذمہ دارانہ طرز عمل اپنایا تو سب سے زیادہ جو مجھے جس بات کا خیال بار بار آتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جب ہم عید کے قریب پہنچ رہے ہوں تو ایسی صورتحال پیدا ہو کہ پھر ہمیں عید کے لیے اور بھی بندشیں لگانی پڑیں. یقیناً انشاءاللہ تعالیٰ ایسا نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ کا کرم ابھی تک ہمارے ساتھ رہا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ یہ بھی کہتا ہے اپنے بندوں کو کہ جو اپنی حفاظت کے لیے اقدامات کرنے ہیں وہ تمہاری ذمہ داری ہے. اگر ہم اس پہ عمل کریں گے اس میں کوئی شک ہی نہیں. رب العالمین جو ہے وہ غفور الرحیم ہے, ابھی تک انہوں نے کرم کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے کرم کیا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ رمضان میں خاص کرم کریں گے, لیکن صرف اس وقت جب ہم اپنی ذمہ داری پوری کریں گے. تو اس کے ساتھ میں ایک دفعہ پھر آپ کو رمضان کی مبارکباد دیتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ کے گھر والے, آپ کے محلے والے وہ محفوظ رہیں گے, صحت یاب رہیں گے اور اپنی دلی خواہش کے مطابق اپنی عبادات بھی پوری کر سکیں گے. بہت بہت شکریہ. وفاقی وزیر اسد عمر پریس کانفرنس کر رہے تھے. لاک ڈاؤن کو ملک کی 9 مئی تک اس میں توسیع کا فیصلہ کر لیا گیا ہے اور وفاقی وزیر اسد عمر نے یہ بھی بتایا کہ کرونا وائرس کی ٹیسٹنگ کی سہولت کو ملک میں بڑھایا
جا رہا ہے۔ اجلاس میں صوبوں نے اپنی بھی تجاویز دی ہیں اور رمضان کے مہینے میں سحر و افطار کے موقع پر ملک میں کہیں بھی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی۔ خواتین ڈاکٹرز نے بھی لاک ڈاؤن میں نرمی کو حد پہ تنقید بنایا ہے۔ کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے نمائندہ خواتین ڈاکٹرز نے کہا کہ انہیں اپنی جان کی تو پرواہ نہیں، لیکن اپنی فیملی کی تو سب کو پرواہ ہوتی ہے۔ خواتین ڈاکٹرز پریس کانفرنس کے دوران آپ دیدہ بھی ہو گئیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ نہ سمجھیں کہ ڈاکٹرز اپنی جان چھڑانا چاہ رہے ہیں۔ تاجر حضرات تھوڑا سا نقصان برداشت کر لیں، منافع بھول جائیں۔ کہا کہ جیسے ہی لاک ڈاؤن میں نرمی ہو، کرونا وائرس کیسز کی شرح میں اضافہ ہوا ہے، حکومت لاک ڈاؤن کو مزید سخت اور مؤثر بنائے۔ اپنی جان کی تو پرواہ نہیں ہے، لیکن اپنی فیملی کی تو سب کو پرواہ ہوتی ہے۔ اب ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ڈاکٹروں کو بچائیں، کیونکہ اگر ڈاکٹر مرنا شروع ہو گئے تو پھر مریضوں کو دیکھنے والا بھی کوئی بھی نہیں ہوگا، اور پھر وہ بہت ہی سیریس سچویشن ہو جائے گی۔ واقعی میں وہ ایمرجنسی ہو جائے گی کہ جب ڈاکٹر نہیں ہوں گے اور مریض آئیں گے کورونا کے اور ان کو سنبھالنے والا کوئی بھی نہیں ہوگا۔ اس حال میں ادھر بٹھا دیا ہے، جو کہ یہ اتنی مصیبت چل رہی ہے، ہمیں یہاں بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں مجبور کیا گیا ہے کہ ہم لوگوں کے آگے ہاتھ باندھیں۔ کل ڈاکٹر باری ہاتھ باندھ رہے تھے، اس دن ڈاکٹر کیسر ہاتھ باندھ رہے تھے، اب ہماری یہ حالت ہو گئی کہ ہم کہتے ہیں کہ ہم ہاتھ باندھنے کو تیار ہیں، ہم پیر پڑنے کو تیار ہیں، ہم نہیں دیکھ سکتے اتنی ہم بات۔ ہم کس طرح سے ہم اس کو کوپ اپ کریں گے؟ وی کانٹ۔ ہمارا سسٹم ختم ہو گیا ہے جو ہم حالت ہاسپٹل میں دیکھ رہے ہیں۔ تھینک یو۔ ابھی آپ کو بتایا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار کہتے ہیں افواج پاکستان نے بھارتی فوجی قیادت کے اشتعال انگیز بیانات کا سخت نوٹس لیا ہے۔ بھارت نے رواں سال 850 بار سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی کی، بھاری آرٹلری کا استعمال کیا، کورونا سے متعلق فیک نیوز پھیلانے کی کوشش کی۔ ہندو انتہا پسند تنظیم RSS نے عالمی قوانین کو پامال کر کے ثابت کیا کہ بھارت ہندوتوا اور دہشت گردی کو فروغ دے رہا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں لگائی گئی نفرت کی آگ پورے بھارت میں پھیل چکی ہے۔ آج GHQ میں چیف آف آرمی اسٹاف کی زیر صدارت ایک اسپیشل PSO's کانفرنس ہوئی۔ کانفرنس کے شرکاء نے ان حالات میں بھی لائن آف کنٹرول پر بھارتی جارحیت اور انڈین ملٹری لیڈرشپ کے غیر ذمہ دارانہ بیانات کا سخت نوٹس لیا۔ 26 فروری کو پاکستان میں کرونا کے پہلے کیس کی تشخیص سے اب تک 456 مرتبہ ہندوستان لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کر چکا ہے۔ اس میں ایک شیر خوار بچہ شہید اور 31 لوگ زخمی ہوئے ہیں۔ بھارتی ملٹری قیادت کے پاکستان کے بارے میں دیے گئے حالیہ بیان بھارت کی اندرونی ناکامیوں پر بڑھتی ہوئی فرسٹریشن اور ڈی مورلائزیشن کو ظاہر کرتے ہیں۔ ایک ایسے وقت میں جب دنیا کووڈ-19 کے خلاف متحد ہو رہی ہے اور اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل نے بھی پچھلے ماہ ہی دنیا سے ہر قسم کی بین الاقوامی جنگ بندی کی اپیل کی، بدقسمتی سے ایسے وقت میں RSS کے انتہا پسندوں نے تمام بین الاقوامی قوانین اور اقدار کو پامال کرتے ہوئے ثابت کیا ہے کہ ہندوستان ہندتوا اور سیفران ٹیررزم کو فروغ دے رہا ہے۔ سیفرانائزیشن آف انڈین ملٹری اینڈ پالیٹی is a sad spectre that the world can ill afford under the present circumstances. آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں مذاکرات کے باوجود یوٹیلیٹی سٹورز کے ملازمین اور انتظامیہ میں ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ چیئرمین یوٹیلیٹی سٹورز یونین عارف شاہ نے کہا ہے کہ انتظامیہ 2017-18 کے بقایا جات کی آئندہ مالی سال سے ادائیگی کی یقین دہانی کرائے۔ اس کے بارے میں بھی آپ کو تفصیل سے آگاہ کریں گے اور آمنہ عامر سے تفصیل لینے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ DGISPR میجر جنرل بابر افتخار نے یہ بھی کہا کہ کورونا کا پھیلاؤ روکنے کے لیے آئندہ 15 روز بہت اہم ہے۔ خدشہ ہے کہ آنے والے دنوں میں کورونا وائرس کے کیسز کی تعداد بڑھ سکتی ہے۔ صورتحال سے نمٹنے کے لیے انفرادی اور اجتماعی طور پر شدید احتیاط کی ضرورت ہے۔ الحمدللہ پاکستان میں سول ملٹری قیادت مل کر اس وبا کے خلاف ایک جامع حکمت عملی سے آگے بڑھ رہی ہے۔ پچھلے 58 دنوں کے جائزے کے بعد یہ واضح ہے کہ کرونا کنفرم کیسز ہماری انیشل پروجیکشن سے کم ہے الحمدللہ، لیکن خدشہ ہے کہ اگلے 2 ہفتے میں یہ تعداد پیک کر سکتی ہے۔ سمارٹ لاک ڈاؤن کے دوران حکومتی احکامات کے مطابق
ट्रैक ट्रेस एंड क्वारंटीन स्ट्रेटजी, जिसको TTQ स्ट्रेटजी कहा जा रहा है, यही हमारी कोविड-19 के ख़िलाफ़ एफ़र्ट को ड्राइव करेगी। आवाम से गुजारिश है कि ख़ुद को महदूद रख कर इस वबा से महफूज रहें, क्योंकि ज़िंदगी बहुत कीमती है। अगले 15 दिन निहायत अहम है। इसमें कोशिश करें कि इनफरादी और इज्तिमाई तौर पर भरपूर एहतियात बरती जा सके। अपने घरों को इबादतगाहें बनाएं। तर्जुमान हुकूमत बलूचिस्तान लियाकत शाहवानी कोयटा में मीडिया ब्रीफिंग दे रहे हैं। ताउन की यकीन दहानी कराई है और इसी तरह रमज़ान शरीफ में जो फेडरल गवर्नमेंट ने नमाज और तरावी के जो हमारे इबादत हैं उसके हवाले से 20 नुकाती एक SOP इशू किया है, जिसमें हमारे मुल्क के जय्यद उलमा मुफ्ती कराम वो उन SOPs पे मुत्तफ़िक हैं। और इसी सिलसिले में बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने भी हमारे जो बलूचिस्तान के उलमा हैं उनसे गुजारिश की है कि उन SOPs को फॉलो करें। और हमें इस बात का इदराक है, एहसास है कि दीगर शोबा ज़िंदगी की तरह हमारे उलमा कराम वो भी इस बात के मुस्तहिक हैं कि उनकी भी माली मुआवनत और मदद की जाए, ताकि लॉकडाउन से जो ओवरऑल एक इकनॉमिकल नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ा है लोगों पे, उन असरात से बाकी शोबा ज़िंदगी की तरह उलमा कराम को भी बचाया जा सके। लिहाजा बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने फ़ैसला किया है कि हमारे जितने उलमा कराम हैं बलूचिस्तान में, जितने भी रजिस्टर्ड मसाजिद हैं, उन मसाजिद में जो हमारे मौलवी साहिबान हैं उनकी माली मुआवनत की जाएगी। होम डिपार्टमेंट को बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने CM बलूचिस्तान जाम कमाल साहब ने डायरेक्शन दे दिया है, वो उनके कवायद व तफसीलात कलेक्ट कर रहे हैं और बहुत जल्द उलमा कराम हमारे मौलवी साहिबान उनको माशी पैकेज से बलूचिस्तान गवर्नमेंट इंशाल्लाह नवाजेंगे। इसके अलावा हमारे बलूचिस्तान में 3366 जो तबलीगी हज़रात हैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ सूबों से जो आए हुए, जो तबलीग के सिलसिले में बलूचिस्तान तशरीफ़ लाते रहते हैं, ऐसे 3366 अफराद इस वक्त बलूचिस्तान में मौजूद हैं। और कोरोना के तदारुक आपको ये बताएं कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने अब तक पंजाब में 3 चीफ सेक्रेटरीज और 4 इंस्पेक्टर जनरल पुलिस तब्दील किए जा चुके हैं। चीफ सेक्रेटरी आजम सुलेमान को हटाने की वजह वज़ीर आला पंजाब से कोऑर्डिनेशन ना होना बताया जा रहा है। देखते हैं लाहौर से रईस अंसारी की रिपोर्ट। पंजाब में तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने जितने चीफ सेक्रेटरी और IGs तब्दील किए, उतनी तेजी से किसी दूसरे सूबे में तब्दीलियां देखने में नहीं आई। मेजर रिटायर्ड आजम सुलेमान को चीफ सेक्रेटरी के ओहदे से हटाकर उनकी जगह सेक्रेटरी मवासलात जवाद रफीक को तैनात कर दिया गया। इक़्तिदार संभालने के बाद हुकूमत ने निगरान दौर में लगाए गए चीफ सेक्रेटरी अकबर दुरानी को हटाकर यूसुफ नसीम खोखर को तैनात किया था। बाद में यूसुफ नसीम खोखर की जगह मेजर रिटायर्ड आजम सुलेमान को चीफ सेक्रेटरी पंजाब तैनात किया गया। तकरीबन 5 माह बाद ही आजम सुलेमान को हटाकर जवाद रफीक नए चीफ सेक्रेटरी पंजाब तैनात कर दिए गए हैं। मुसद्दिका ज़राए का कहना है कि मेजर रिटायर्ड आजम सुलेमान को ओहदे से हटाने की वजह वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से कोऑर्डिनेशन ना होना बताया गया है। साबिक चीफ सेक्रेटरी ने तमाम मामलात अपने हाथ में ले लिए थे। वो तमाम अफसरान के तकर्रर और तबादले भी अपनी मर्जी से ही करते थे, हत्ता कि अपने घर कैंप ऑफिस में मीटिंग रखते और वज़रा को भी वहीं बुला लेते थे। ज़राए का कहना है कि एक रोज कबल वज़ीर आला पंजाब ने ये तमाम मामला वज़ीर आज़म इमरान खान के सामने रखा, जिसके बाद चीफ सेक्रेटरी आजम सुलेमान को तब्दील कर दिया गया। PTI की हुकूमत अपने पौने 2 साला दौर के दौरान अब तक 4 IG पंजाब भी तब्दील कर चुकी है। मौजूदा इंस्पेक्टर जनरल पुलिस डॉक्टर शुएब दस्तगीर हुकूमत की जानिब से तैनात किए गए 5वें IG हैं। रईस अंसारी, जियो न्यूज़, लाहौर। एहसास है रमजान। कराची की जामिया बनोरिया में नमाज तरावी की अदायगी में फासले के लिए निशानात लगा दिए गए हैं। जामिया बनोरिया की मस्जिद में एतकाफ भी इंतहाई महदूद होगा। अल इमरान सैयद जामिया बनोरिया के मोहतरम मुफ्ती नईम के साथ मौजूद हैं, जिन्होंने महदूद नमाज तरावी और मसाजिद को इनकी पाबंदी करने का मशवरा दिया।
جی رمضان المبارک 1441 آن پہنچا اور آج رات سے تراویح کا اہتمام شروع ہوگا، روزے رکھے جائیں گے، لیکن یہ تراویحاں تاریخ کی کسی بھی تراویح سے قدرے مختلف، کیونکہ محدود تعداد میں نمازیوں کے مساجد میں داخلے کی بات کی گئی ہے۔ میں اس وقت جامعہ بنوریہ کے محتمم مفتی نعیم کے ساتھ موجود ہوں۔ جامعہ کی جو مسجد ہے وہاں پہ مارکنگز کر دی گئی ہیں۔ مفتی صاحب، یہ کیا انتظامات کیے گئے ہیں اس حوالے سے، اور نمازیوں کو، آپ کی بڑی فالوورشپ ہے پورے پاکستان میں، ورلڈ وائڈ، ان کو کیا آپ کا مشورہ ہو؟ علماء سے صدر مملکت نے جو مذاکرات کیے اس میں 20 نکات رکھے تھے۔ ان 20 نکات پر اگر کوئی عمل کرتا ہے مکمل طور پر تو ان کو مساجد میں جانے کی اجازت ہے، اور اس میں فاصلہ متعین کیا ہے، ہم نے نشان لگا دیے ہیں، سینیٹائزر گیٹ بھی لگایا ہوا ہے ہم نے۔ جو مسجد انتظامیہ ان شرائط کو پورا نہ کرے تو پھر حکومت کو اختیار ہے کہ وہ قانونی چارہ جوئی کرتے ہوئے ان مساجد کو بند بھی کر سکتی ہے۔ مختلف مساجد میں اعتکاف ہے، اس کے بارے میں بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ کچھ جگہوں پہ یہ مینشن ہے کہ اعتکاف اب مساجد میں نہیں ہوگا۔ یہاں جامعہ بنوریہ میں کیا صورت ہے؟ دیکھیں، اعتکاف تو ہوتا ہی قرنطینہ میں ہے، وہ ایک طرح معتکف جو قرنطینہ میں ہی ہوتا ہے، لیکن چونکہ پہلے مساجد میں 50، 60، 70 افراد بیٹھتے تھے، اب یہ کہ ایک دو آدمی ایک کونے میں بیٹھ جائے، ایک دوسرے کونے میں بیٹھ جائے فاصلے سے، تاکہ جو اعتکاف کی جو سنت ہے وہ بھی مکمل ہو۔ اعتکاف بھی ہوگا، محدود ہوگا، نمازیں بھی پڑھی جائیں گی۔ مختلف ممالک میں یہ پریکٹس ہو رہی ہے، تو پاکستان میں بھی ہوگی۔ محدود تعداد میں لوگ جائیں گے لیکن گھروں میں عبادت کریں گے۔ اس حوالے سے یہ رمضان المبارک قدرے مختلف ہوگا۔ جی، راولپنڈی میں رمضان المبارک کے پہلے روزے کی خریداری جاری ہے۔ آج کچھ مساجد میں بھی مناسب فاصلے پر نماز ادا کی گئی۔ مزید جانیں گے نمائندہ جیو نیوز ارشاد قریشی سے۔ جی، راولپنڈی میں رمضان المبارک کے حوالے سے جو بازاروں میں خریداری ہے وہ شروع ہو چکی ہے۔ راولپنڈی کی جتنی جو اشیاء خرد و نوش کی دکانیں ہیں وہاں پر رش، اور نمک منڈی، گنج منڈی، زرعی جناز کے حوالے سے جو دکانیں، جو بازار ہے بنی جامع مسجد روڈ، وہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں بڑی تعداد میں شہری اس وقت دکانوں پہ موجود ہیں، اور کسی جگہ پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ مناسب فاصلے کا خیال رکھا جا رہا ہے، کہیں پر ایسا نہیں ہو رہا۔ آج راولپنڈی پولیس کی جانب سے، قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے فلیگ مارچ بھی کیا گیا جمعہ سے پہلے۔ تاہم اشیاء خرد و نوش کے حوالے سے بتاؤں کہ رمضان کی خریداری شروع ہو چکی ہے، اور آج شام کو یہ رش مزید بڑھ سکتا ہے، جبکہ پولیس کی جانب سے بار بار شہریوں کو یہی کہا جا رہا ہے کہ وہ خصوص جو ہے سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھیں، اور زیادہ تر کوشش کریں کہ اپنا سامان لے کر فوری اپنے گھروں میں جائیں اور گھروں میں ہی رہیں۔ پشاور کی ضلع انتظامیہ نے رمضان المبارک میں نماز اور تراویح کے لیے مساجد آنے والوں کے لیے ہدایات جاری کی ہیں، جن کی پابندی لازمی ہوگی۔ اسی بارے میں آپ کو مزید بتائیں گی پشاور سے نادیہ صبوحی۔ ضلع انتظامیہ کی ہدایت کے مطابق رمضان مبارک میں نماز اور تراویح کے لیے آنے والے نمازیوں میں 6 فٹ کا فاصلہ لازمی قرار دیا گیا ہے، جس کے لیے مساجد میں مارکنگ کر دی گئی ہے، جبکہ بچوں اور بڑی عمر کے افراد کو مسجد آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق کسی کو بھی خلاف ورزی کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ زیادہ نماز نہیں ہوگی، موجودہ وقت کی وجہ سے، یہ کورونا کی وجہ سے لوگ کم آتی ہے، بچے نہیں ہے، زیادہ بوڑھے نہیں ہے، اور درمیانی لوگ والے ہیں جو نمازی والی ہے زیادہ ترجیح۔ امام مسجد نمک منڈی ضلع انتظامیہ کی کاوش کو سراہتے ہوئے کہتے ہیں کہ حکومت کے فیصلے کی پابندی کریں گے، کیونکہ یہ سب کے حق میں بہتر ہے۔ انہوں نے کہا کہ وبا کے خاتمے کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی جائیں گی۔ اس کی پابندی کرنی چاہیے، کیونکہ حکومت ہمارے جو ہے وہ بہتری کے لیے سب کچھ کر رہی ہے، اور کہ ہم اس بیماری سے جو ہے سب کی جان چھوٹ جائے، اللہ اس کو جو ہے ختم کر دے۔ ضلع انتظامیہ پشاور کی تمام مساجد سے قالین اٹھوانے اور روزانہ کی بنیاد پر جراثیم کش اسپرے بھی کروائے گی۔ کیمرامین نذیر علی کے ساتھ نادیہ صبوحی، جیو نیوز، پشاور۔ پاکستان علماء کونسل کے چیئرمین حافظ طاہر محمود اشرفی کا کہنا ہے کہ صوبہ سندھ بالخصوص کراچی کے حالات کے پیش نظر عوام الناس تراویح کی نماز گھروں میں ادا کریں۔ سندھ کے اندر کراچی اور مختلف جگہوں پہ حکومت، طبی ماہرین یہ بات سمجھ رہے ہیں کہ وبا زیادہ ہونے کا خطرہ ہے، تو عوام الناس جو ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ تراویح کی نماز جو ہے وہ اپنے گھروں میں ادا کریں۔ محلے کے چند افراد جو ہیں وہ مسجد میں تراویح کی نماز ادا کر لیں، اور وہ بھی اگر ممکن ہو، اگر ممکن نہ ہو تو وہ بھی اپنے گھروں میں ادا کریں۔ جو مسجد کا عملہ ہے، جو مسجد میں رہنے والے ہیں، وہ اپنی نماز مسجد میں ادا کریں گے۔
ठट्टा में शहर की मरकजी मस्जिद के अंदर तरावी की तैयारियां की जा रही हैं। कोरोना वायरस के खतरे के बायस वफाकी हुकूमत की जानिब से दी जाने वाली हिदायत पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के इकदाम भी किए जा रहे हैं। मजीद बताएंगे शाहिद सिद्दीकी। जी, मैं इस वक्त ठट्टा की मरकज़ी मस्जिद के अंदर मौजूद हूँ। इस मस्जिद खिज़र हयात के अंदर तरावी के लिए जो तैयारियां की जा रही हैं और इस तरावी के लिए जो वफाकी हुकूमत की जानिब से जो हिदायत दी गई हैं उसकी तैयारियों का सिलसिला जारी है। यहाँ पर समाजी फासले की जो है उसको ख़ास जो है अहमियत दी जा रही है और उसके इस समाजी फासले को मद्देनज़र रखते हुए यहाँ पर डेकोरेशन की जो है वो कुर्सियों का इस्तेमाल किया गया है। नमाजी के लिए जगह मुख्तस की गई है, उसके बाद फिर दो जो है डेकोरेशन की कुर्सियाँ रखी गई हैं। जो वफाकी हुकूमत की जानिब से SOPs दी गई हैं उनके ऊपर सख्ती से अमल कराने के लिए बार बार यहाँ पर जो है नमाजियों को बताया भी जा रहा है। महकमा जंगली हयात और WWF पाकिस्तान ने स्यागोश को मारफोर का शिकार करने की वीडियो जारी कर दी है। वीडियो में चित्राल के करीब पहाड़ों में हिमालयन स्यागोश को मारफोर का शिकार करते देखा जा सकता है। नायाब स्यागोश चित्राल समेत गिलगित बल्तिस्तान में भी पाया जाता है। इसी मुतालिक बात करेंगे जियो न्यूज़ की नुमाइंदा उनीबा ज़मीर शाह से। उनीबा, कितनी ख़ास बात यह है और इसके बारे में मज़ीद मालूमात क्या जारी की गई है? स्यागोश का कोई और भी नाम है जिससे इसे पुकारा जाता है? जी हाँ, स्यागोश को पहाड़ी बिल्ली भी कहा जाता है, मुकामी लोग कहते हैं। इस तरह की बहुत सारी वीडियोस आपने दीगर ममालिक की देखी होंगी, लेकिन पाकिस्तान से इस तरह की वीडियोस सामने आना अपना एक मुनफरिद जिसकी बात है। ये बेसिकली WWF के फिल्म मेकर्स से जो कश्मीरी मारखोर की वीडियो फिल्मा रहे थे, तो उन्होंने देखा कि ये स्यागोश शिकार करने की तैयारी कर रहा है, तो उन्होंने इसको फोकस किया। तो वो देखते हैं कि वहाँ पे सामने मारखोर का एक झुंड था, बट उसने झुंड पर अटैक नहीं किया। अपनी माँ के साथ मौजूद छोटे मारखोर को जो सामने दरिया के अपने घाट खाना खा रहा था, तो उस पर अटैक किया है। इसके बाद ये स्यागोश जब वो उसको तस्दीक होगी कि ये मर चुका है इसका शिकार, तो ये सामने दरख्त पर चला जाता है। उसके बाद वहाँ पर रेस्ट करता है। जो फिल्म मेकर्स थे उन्होंने तकरीबन 1 घंटा इंतजार किया कि ये स्यागोश वापस आए और अपने शिकार को खाते हुए इसको फिल्माएं। तो ये 1 घंटे के बाद वापस आता है, अपने शिकार को खाता है, दोबारा से ये चट्टान की जानिब चला जाता है। इसे फिल्माने के लिए ड्रोन कैमरे का भी इस्तेमाल किया गया है। स्यागोश को नायाब समझा जाता है, जबकि ये चित्राल में अपनी जो शिकार करने वाला वाहिद जानवर बचा है। बहुत दिलचस्प। उनीबा ज़मीर शाह, बहुत शुक्रिया। महकमा जंगली हयात और WWF पाकिस्तान ने स्यागोश जिस वक्त मारखोर का शिकार कर रहा था उसकी वीडियो जारी की है। अभी आपको बताएं, मुल्तान में एक दिन में कोरोना वायरस के 33 मुश्तबा मरीज नश्तर अस्पताल में दाखिल हुए हैं। फोकल पर्सन नश्तर अस्पताल डॉक्टर इरफान के मुताबिक एक दिन में 14 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि कोरोना वायरस का शिकार एक मरीज इंतकाल कर गया है। अस्पताल में दाखिल एक मरीज की हालत तशवीशनाक है। डॉक्टर इरफान का कहना है कि मुकामी तौर पर अब तक 79 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो चुकी है। कल 9 अफराद कोरोना वायरस के बायस इंतकाल कर चुके हैं। मुल्तान में एक दिन में कोरोना वायरस के 33 मुश्तबा मरीज नश्तर अस्पताल में दाखिल हुए हैं। फोकल पर्सन के मुताबिक एक दिन में 14 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई।